अस्सलाम वालेकुम क्लास। हमने पहले पीपल आर मेड ऑफ प्लेसेस की क्वेश्चन आंसर किए थे। अब हम उसकी एक्सरसाइज करने जा रहे हैं। इसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो आपका क्वेश्चन है आपकी बुक में, फाइंड द वर्ड्स ऑफ द गिवन मीनिंग फ्रॉम द पोएम। आपको नीचे कुछ मीनिंग्स दिए गए हैं बुक के अंदर से निकाल कर लाइन्स। आपने उनके लिए एक स्पेसिफिक वर्ड फाइंड आउट करना है कि क्या होना चाहिए जिसका मीनिंग जो आपको नीचे दिए गए वो हो। फर्स्ट वन इज़ फ्रॉम द एरिया नियर द इक्वेटर। पोएम में से ये लाइन ली गई है और जिसका मीनिंग है, जिसको हम स्पेसिफिक वर्ड इसका है ट्रॉपिक। नेक्स्ट इज द क्वालिटी ऑफ मूविंग इन अ स्मॉल अट्रैक्टिव वे एंड द वर्ड इज ग्रेस। थर्ड, पीपल हु लुक एट द सी फॉर अ लॉन्ग टाइम, वर्ड है इसका सी गेजर। नेक्स्ट, एयर पोल्यूशन प्रोड्यूस्ड by smoke, gas and chemicals, and their specific word is smog. Placed on a map, their specific word is plotted, and covered with chlorium or white metal. Specific word is chlorium plated. And the last one is old and not in very good condition. We will say battered. Next word, with no purpose or plan. Its specific word is aimlessly. So next our question come in your book, that is use of language. अब हम लैंग्वेज के बारे में पढ़ेंगे। लैंग्वेज के बारे में पढ़ने से पहले बता दूं फिगर ऑफ स्पीच। फिगर ऑफ स्पीच लाइक जिस तरह उर्दू के अंदर उर्दू शायरी है, उर्दू पोइट्री जो होती है उसके अंदर मक्ता, मतला और रुबाई, इन चीज़ों के बारे में जानते हैं। सेम एज इट इज़ यू विल फाइंड आउट दिस थिंग्स इन इंग्लिश पोएम। इंग्लिश की पोएम के अंदर कौन कौन से राइमिंग वर्ड्स होते हैं, सिमिली, मेटाफर होते हैं। तो जो सिमिली, मेटाफर, पर्सोनिफिकेशंस, इन सबको फिगर ऑफ स्पीच कहते हैं। और फिगर ऑफ स्पीच एक्चुअली वो वर्ड है, इज़ अ वर्ड या फ्रेज़ जो कि यूज़ किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है इन नॉन लिटरल सेंस फॉर रिथोरिक या विविड इफ़ेक्ट्स। विविड इफ़ेक्ट या रिथोरिक या राइमिंग एक खूबसूरत वज़न डालने के लिए, उस नज़म को खूबसूरत बनाने के लिए कुछ फ्रेजेस यूज़ किए जाते हैं, कुछ वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं। इट इज़ अ फ्रेज हुज एक्चुअल मीनिंग इज़ डिफरेंट फ्रॉम इट्स लिटरल मीनिंग्स। ये वो फ्रेजेस होते हैं जिनके जो अपने असल मानी के बजाय जो लिटररी मीनिंग्स होता है वो आता है। लाइक उस हम आगे जब डिटेल पढ़ेंगे आप, तो अब तब आपको मालूम होगा कि ये किस तरह किसी भी इंग्लिश पोएम में हेल्पफुल है। सबसे पहले जो है जिन डेफिनेशंस के बारे में हम जानेंगे वो है सिमिली, मेटाफर एंड पर्सोनिफिकेशन। सबसे पहले हम सिमिली को देख लेते हैं। सिमिली कंपेयर टू थिंग्स यूजिंग लाइक एंड एज। सिमिली वहाँ यूज़ होता है जहाँ पे हम दो चीज़ों को एक दूसरे के साथ कंपेयर करते हैं। उसके लिए हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं लाइक या एज। फर्स्ट एग्जांपल है दे आर लाइक टू पीस इन अ पॉड। अब यहाँ पे वो इस तरह है जैसे कि टू पीस इन अ पॉड, तो लाइक का वर्ड यूज़ किया गया है। स्लीपिंग लाइक अ डॉग, डॉग की तरह सोना, स्लीपिंग। अब वो बता रहे हैं लाइक की तरह, जब हम दो चीज़ों को कंपेयर कर रहे हैं। लाइफ इज़ लाइक अ बॉक्स ऑफ चॉकलेट। ज़िंदगी क्या है, एक चॉकलेट का बॉक्स है। तो यहाँ पे भी लाइफ को रिलेट किया गया है, कंपेयर किया गया है बॉक्स ऑफ चॉकलेट के साथ। दैट इज़ सिमिली। एंड देन मेटाफर, कंपेयर टू थिंग्स विदाउट यूजिंग लाइक एंड एज। अब हम उन दो चीज़ों को मिलाएंगे जिसमें लाइक और एज इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, लेकिन हम दो चीज़ों को यहाँ भी कंपेयर कर रहे हैं। जहाँ पे हम लाइक एंड एज का इस्तेमाल करेंगे वो भी कंपेयरिंग थिंग्स है, बट चीज़ कंपेयर हो रही है दूसरी तरफ, लेकिन वहाँ पे हम लाइक और एज इस्तेमाल नहीं करेंगे। उसकी एग्जांपल आपके सामने क्या है, द इंटरनेट कनेक्शन वॉज स्लोअर देन अ टर्टल्स। इंटरनेट के कनेक्शन इतना स्लो है जैसा कि एक कछुआ। अब सेम इसका यही है कि जो इंटरनेट कनेक्शंस हैं उसको रिलेट किया गया है कछुए के साथ। अब इंटरनेट का जो कनेक्शन है वो कछुआ नहीं बन गया, लेकिन हम उसको रिलेट कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं। सेकंड, शी हैज़ अ हार्ट ऑफ स्टोन, उसका दिल पत्थर की तरह है। अब यहाँ पे पत्थर को जो है हम रिलेट कर रहे हैं दिल के साथ। तो इट्स डजंट मीन दैट हार्ट बिकम अ स्टोन, इट्स मीन दैट हार्ट लाइक अ स्टोन। ये जो दिल है वो स्टोन, पत्थर की तरह है, ये नहीं कि वो पत्थर बन गया है।
اس میں بھی ہم کمپیئر کر رہے ہیں، لیکن یہاں پہ ہم نے کوئی ورڈ لائک یا ایز یوز نہیں کیا. اٹ از ریننگ کیٹ اینڈ ڈاگس. بلی چوہے کی بلی کتے کی طرح جو بارش ہو رہی ہے، لائک تیز بارش ہو رہی ہے، یا بارش کی جو سپیڈ ہے اس کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے انہوں نے کمپیئر کیا ہے کیٹ اینڈ ڈاگس کے ساتھ. تھرڈ از پرسونیفیکیشن. پرسونیفیکیشن کہتے ہیں گیونگ ہیومن کوالٹیز ٹو نان ہیومن تھنگس. بے جان چیزوں کو کوئی انسانی کوالٹیز دینا، اس کو پرسونیفیکیشن کہتے ہیں. کسی نظم کے اندر لائک فرسٹ دا سن اسمائل ڈاؤن آن اس. سورج ہم پہ ہنس رہا ہے. اب سورج بے جان چیز ہے، وہ جاندار چیز نہیں ہے، سانس نہیں لیتا، بٹ پرسونیفیکیشن نظم کے اندر ہم بے جان چیزوں کو انسانی کوالٹیز دے رہے ہیں. سیکنڈ، دا اسٹوری جمپڈ آف دا پیج. اب کہانی پیج میں سے نکل کے باہر جمپ نہیں لگائے گی، بٹ یہاں پہ ہم ریلیٹ کر رہے ہیں، ہم نے ایک کوالٹی دی ہے بے جان اسٹوری چیز کو. دا لائٹ ڈانس آن دا سرفیس آف دا واٹر. روشنی پانی کی سطح پر ڈانس کر رہی ہے. اب روشنی خود تو نہیں ڈانس کر سکتی، اب یہ کہ ہم نے ایک کوالٹی دی ہے اس لائٹ کو. سو دیٹ از دا پرسونیفیکیشن. اب آپ کو کوشچن ہے کہ بک کے اندر سے اب ہم نے سمبلی پرسونیفیکیشن اینڈ میٹافر چوز کرنے ہیں، فائنڈ آؤٹ کرنے ہیں. اور ایگزامپل آپ کی جو ایکسرسائز کے اندر جو پوئم آپ کو دی گئی ہے اس کی ایگزامپل ہے دی کیری ود دیم ہنٹس آف جنگل اینڈ ماؤنٹینس. دیٹ از پرسونیفیکیشن. سیکنڈ از لائک دا اسمیل آف اسموک. دیٹ از سملی. اینڈ تھرڈ از پیپل آر میڈ آف پلیس. میٹافر. اور یہ جو ہے یہ میٹافر ہے. نیکسٹ ون از سو تھرڈ کوشچن اور لاسٹ کوشچن آپ کے جو ایکسرسائز کا ہے وہ ہے رائٹ دا شارٹ ڈسکرپشن آف دا ساؤنڈ یو وڈ ہیئر ان اے فارسٹ. سو آپ نے ساؤنڈس کی ایسی ڈسکرپشن دینی ہے جو کہ کسی جنگل میں آپ نے سنی ہو. اوکے. سو یور آنسر ول بی ان اے فارسٹ یو وڈ ہیئر اے ریچ ورائٹی آف ساؤنڈ. ایک جنگل کے اندر آپ مختلف قسم کی آوازیں سنتے ہیں. یو مے ہیئر دا ساؤنڈ آف لیوس. آپ پتوں کی آوازیں سنتے ہیں. ایز دا بریز فلو تھرو دا ٹریز. جب درختوں کے ذریعے ہوا چلتی ہے تو آپ کو پتوں کی آواز سنائی دیتی ہے. دا کریپنگ آف برڈس ایز دے فلائی. پرندوں کی جو چہچہاٹ ہوتی ہے، پرندوں کی چہچہاٹ جب وہ اڑتے ہیں تو ان کے پروں کی جو چہچہاٹ ہوتی ہے، آواز ہوتی ہے، وہ آپ کو سنائی دیتی ہے. اینڈ دا بزنگ آف انسیکٹس. اور جب کیڑے مکوڑے بول رہے ہوتے ہیں، بزنگ کی آوازیں نکال رہے ہوتے ہیں تو آپ کو سنائی دیتے ہیں. ان دا ڈسٹینس دور فاصلے پہ اسمال بیبلنگ آف اسٹریمس. جو ندی کی جو گر رہی ہوتی ہے یا اس کی ندی کے جو بلبلے ہوتے ہیں ان کی آوازیں آپ کو آ رہی ہوتی ہیں. ہوٹ آف این آل. ایک الو کے بولنے کی جو آوازیں ہوتی ہیں اس کی آواز جیسے نکالتا ہے. دا کریکنگ آف ٹوکس. ٹوکس کی جو کریکنگ کی آوازیں ہیں وہ آپ کو سنائی دیتی ہیں. دیز ساؤنڈس کین لیو یو فیلنگ ریجوائز اینڈ ایٹ پیس. یہ ساری آوازیں مل کر آپ کو ایک اچھی فیلنگس دیتی ہیں. ساؤنڈ آف لیوس کین بی سوتھنگ. جو پتوں کی آواز ہیں وہ آپ کو سوتھنگ ایفیکٹ دیتی ہیں. پرندوں کی جو چہچہاٹ ہے، کریپنگ آف برڈس اینڈ بزنگ آف انسیکٹس. پرندوں کی جو چہچہاٹ ہے اور کیڑوں کی جو بولنے کی جو آوازیں ہیں یہ ایک انوگریٹنگ ایفیکٹس پیدا کرتی ہیں. ببلنگ آف اسٹریمس جو ہے یہ ایک کام، سکون، پیس کی فیلنگس کریٹ کرتی ہے. ہوٹ آف آل کین کریٹ اے سینس آف مسٹری. اور جب الو رات کو بولتا ہے اور رات کی خاموشی کے اندھیرے میں تو ایک مسٹری، ایک کیوریوسٹی پیدا کرتی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ایک سودھنگ ایفیکٹ لاتی ہیں. اوور آل دیکھا جائے تو جو ساؤنڈس آف فارسٹ ہے، جنگل کی جو آوازیں ہیں وہ ٹرانسپیرنٹ کرتی ہے ایک ٹرینکولائز اینڈ ریفریشنگ ورڈ. ایک ٹرینکولائزنگ اینڈ ریفریشنگ ورڈز ایک اچھی دنیا کی ایک پلیزنٹ فیلنگس ایک انسان کے اندر لے کے آتے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو تمام چیزیں سمجھ آ گئی ہوں گی اور آپ نے اس کو سارا رپیٹ کرنا ہے اور اچھے طریقے سے اس کو ریڈ کرنا ہے. کوئی بھی آپ کو کوئی کمپلین یا کوئی کوشچن یا کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. سو یو سبسکرائب، کمنٹ اینڈ لائک مائی چینل. تھینک یو سو مچ.